Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Saruba Khan and welcome back to my channel. Today I'm going to talk about Ramzan preparations and बहुत most awaited topic हो गया था और अब 2-3 दिन ही रह गए रमज़ान में. So it's the best time to make a list on 4 things that I'm going to share. और मैं ज़्यादा ना लंबी बातें करते हुए मैं directly into topic जाऊँगी and in the end of this video I'm going to share कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई शख्स नहीं रहा है जो लास्ट रमज़ान था और इस रमज़ान नहीं है, चाहे वो किसी भी वजह से हो, मेरे केस में वो डिवोर्स की वजह से हो सकता है एंड डेथ की वजह से हो सकता है, कोई भी जो आपके बहुत करीबी था और इस रमज़ान नहीं है, तो उसके लिए मैं आपके साथ कुछ शेयर करना चाहूँगी. सो या लेट्स गेट इनटू द टॉपिक. फर्स्ट थिंग, हम हमेशा लिस्ट बनाते हैं हमें इस रमज़ान ये काम करने हैं. हम कभी भी नहीं सोचते जो हम करते हुए आ रहे हैं, जो कुछ गुनाह जो हमारी आदतों में शामिल हो गए हैं, जो हमसे अब हमारी नफ्स करवा ही लेती है, तो वो हमें कैसे रोकना है. तो प्लीज़ मेक अ लिस्ट दैट इज़ कॉल्ड नॉट टू डू लिस्ट, जो कि हमें इस रमज़ान नहीं करने हैं जो काम. तो मेक अ लिस्ट ऑन दैट थिंग कि हमें जैसे हम खड़े होकर पानी पीना है, इट्स रियली नॉर्मल थिंग कि हम कभी कभी ऐसे ही पी लेते हैं, तो हमें उसको एक उस लिस्ट में लाना है कि ये काम हमें इस रमज़ान नहीं करना है. और ऐसे बहुत सी चीज़ें जो सिर्फ हम जानते हैं हमारे बारे में, जो हम जानते हैं हमारा अल्लाह जानता है, तो हमें सबको डिस्क्लोज करने की ज़रूरत नहीं है. मेरे साथ भी बहुत सी चीज़ें हैं ऐसी, तो मैं इंसान हूँ, तो हमें अब वो काम नहीं करने हैं. तो मेक अ लिस्ट ऑन दैट थिंग एंड इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला विल हेल्प यू टू कंट्रोल ऑन दैट थिंग, क्योंकि शैतान तो अब वहीं पर है ना, बंद है, तो जो है वो हमारी नफ्स है जो हमसे करवा रही है, तो हमें उसको कंट्रोल करना है. सेकेंड इज टू डू लिस्ट. हमें क्या क्या करना है. नमाजें अल्लाह ताला हमसे रमज़ान में 5 वक्त की अदा करवा लेता है. अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हर कोई 5 वक्त की नमाज पढ़ा होता है, क्योंकि सब खाने के लिए तो उठते ही हैं. खाना इज अ अट्रैक्शन. अल्लाह माफ़ करे, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि हम खाने के लिए उठ सकते हैं, तो हम नमाज के लिए क्यों नहीं उठ सकते. हम नमाज भी पढ़ सकते हैं 5 वक्त की. लेकिन खैर, हमें अल्लाह से हर नमाज में जो नमाज हमारी छूट जाती है उस नमाज में हमें स्पेशली दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमसे आगे भी ये नमाजें अदा करवाना, अल्लाह ताला हमें आगे भी 5 वक्त का नमाजी बना के रखना, मदद करना हमारी कि हम पढ़ सके नमाज 5 वक्त की. अल्लाह ताला कहाँ हमें रोकता है, लेकिन अल्लाह ताला ही है जो हमसे अदा करवाता है वो नमाजें. तो अल्लाह से दुआ करनी है. कुरान को अपने सर पर ऐसा नहीं रख लेना है कि हमें 5 कुरान ख़त्म करने, 4 कुरान ख़त्म करने, हमें 3 कुरान ख़त्म करने. अल्लाह ताला से ये दुआ करनी है, अल्लाह ताला मैं जितना पढ़ सकूँ मुझसे पढ़वा ले. क्योंकि अगर आप बहुत बड़ा गोल रख लोगे अपना, तो आप अगर उसको बर्डन समझने लगोगे खुदा न खास्ता, तो आप फिर क्या करोगे, आप उसको खोलना ही बंद कर दोगे कुरान को, कि यार मैं कैसे ख़त्म करूँगा, मैं इतने दिनों में कैसे ख़त्म करूँगा, मैं अब 10 दिन रह गए, मैं इतने में कैसे ख़त्म करूँगा. तो आप खोलना बंद कर दोगे कुछ टाइम बाद. तो अब अपने जहन में ये रखो कि मैं जितना पढ़ सकूँगा ज़्यादा से ज़्यादा मैं उतना पढ़ूँगा. अब ये भी नहीं है कि मैं एक आयत पढ़ूँगा, क्योंकि ज़ाहिर है आप उससे बहुत ज़्यादा पढ़ सकते हो. तो कीप टेलिंग योरसेल्फ कि मैं जितना भी पढ़ सकूँगा मैं इंशाल्लाह ताला उतना पढ़ूँगा. थर्ड, मैं नवाफिल बहुत ज़्यादा अदा करूँगा, जो हम नहीं अदा करते नॉर्मली लाइफ में, क्योंकि इस वक्त हर चीज़ का रिवॉर्ड बढ़ गया है. 2 टाइम्स हुआ है, डबल हुआ है, ट्रिपल हुआ है, 10 टाइम्स हुआ है, आई डोंट केयर, मुझे ये नहीं सोचती, बस ये है कि बढ़ गया है. तो भाई जब बढ़ गया है, जब एक चीज़ अदा करने पे इतना ज़्यादा मिल रहा है, तो क्यों ना उसको अदा करते जाओ और हर चीज़ पे जो है वो सवाब कमाते जाओ. तो बस ये समझना कि रिवॉर्ड्स बहुत ज़्यादा मिल रहे हैं, तो बस अल्लाह से सब कुछ ले लेना है. अल्लाह ताला के यहाँ इस दफ़ा कुछ नहीं छोड़ना है और सारे रिवॉर्ड्स लेने हैं इस दफ़ा इंशाल्लाह हर चीज़ पर. और चैरिटी करते रहना है. लोगों को इस वक्त बहुत ज़रूरत है मदद की. सब चाहते हैं सबके रमज़ान बहुत खूबसूरत हों, सबकी ईदें बहुत खूबसूरत हों, तो सबकी कोशिश करनी है कि आप उसका ज़रिया बनो अल्लाह ताला की तरफ से, दूसरों की खुशियों का अल्लाह ताला की तरफ से. और यस, चाहे 10 रुपये क्यों ना निकालो रोज़, लेकिन रोज़ चैरिटी करनी है. चरण पर इनको खाना खिलाओ, कुछ भी बहुत सी चीज़ें हैं. अल्लाह ताला ने बहुत से रास्ते दिए हैं अल्लाह ताला को खुश करने के लिए और उसकी मखलूक की मदद करने के लिए, तो आप वो कर सकते हो. तरावी बहुत खूबसूरत सुन्नत है, उसको अदा करना है. और यस, बहुत बहुत खूबसूरत है. तो इंशाल्लाह ताला ये टू डू लिस्ट तो मेरी अपना एक एग्जांपल्स दे रही हूँ, लेकिन आपके कुछ भी हो सकती है और बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं. थर्ड इज गोइंग टू बी टू फिक्स लिस्ट, कि आपको क्या फिक्स करना है अपने अंदर. हम सबसे ज़्यादा हमारे साथ ये होता है कि हम लोगों के बारे में बहुत से ग्रजेस रख लेते हैं. हमारे दिल में बहुत कीना होता है, बुग़्ज़ होता है लोगों को लेकर. हो सकता है बहुत सी चीज़ें उन्होंने की हो हमारे साथ, लेकिन हम भूलते नहीं हैं, दरगुजर से काम नहीं लेते. लेकिन हम चाहते हैं अल्लाह हमारे हर मामलात में दरगुजर से काम ले, लेकिन हम किसी के साथ वो चीज़ नहीं कर रहे होते. तो ग्रजेस का सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि वो आपको जो है वो पास्ट में ही रखते हैं, वो आपको आगे बढ़ने नहीं देते, वो आपको खींचते रहते हैं पास्ट की तरफ. तो सबसे बड़ा ड्रॉबैक इसका खुद के लिए ही है. तो
جانے دیں, چیزوں کو چھوڑ دیں, چیزوں کو اللہ کے حوالے کر دیں. معاف نہیں ہوتا کوئی, میں تو کہتی ہوں معاف کیسے نہیں ہوتا کوئی, جب آپ معافی کی امید رکھتے ہو اللہ سے تو معاف کیوں نہیں ہوتا. معاف کر دو, جیسے ہی معاف کرتے ہو نا ایسا لگتا ہے آپ معاف کر دیا, آپ ختم ہو گئی بات, آپ بھول جاؤ, آگے بڑھو. کسی سے آپ کا مائنڈ سیٹ نہیں ملتا, اٹس اوکے, اس سے لمٹ کر لینا تعلق ٹھیک ہے, لیکن ختم کرنا تعلق از ناٹ دا سولوشن. اللہ تعالیٰ کو نہیں پسند تو بس نہیں پسند, اور اس کے بہت عذاب آتے ہیں. یہ میں بہت چیزیں بہت سے لوگوں کو اپنی لائف میں بھی اور دوسروں کی طرح دوسری لوگوں سے سننے میں بھی سن چکی ہوں کہ اس کے بہت نقصانات ہیں. سو جسٹ ڈونٹ گو دیر. اور اگر ایسی چیزیں تھیں جو کہ میرے ساتھ بھی رہی ہیں, میں بہت گرجز رکھتی تھی, لیکن اب نہیں ہے میرے ساتھ. اب یہ ہے کہ بس مجھے صرف اللہ کو خوش رکھنا ہے, تو اللہ کو خوش رکھنے کے لیے مجھے کچھ بھی کرنا ہے تو میں کروں گی. دیٹس آل the things that we need to fix in ourselves. grudges رکھنا بند کر دیں, معاف کرنا شروع کر دیں, درگزر سے کام لینا شروع کر دیں. اور fourth and the last point of this video is going to be اپنی your quality list, کہ آپ کے اندر کیا کیا کوالٹیز اس رمضان بن جانی چاہیے, آپ کی کیا کیا ہو جانی چاہیے. پہلی چیز, آپ کو ہمبل ہو جانا چاہیے. اگر آپ کے اندر ذرا سا بھی تھوڑا سا بھی کہیں سے بھی جو ہے وہ پراؤڈنس ہے, کچھ بھی ہے, نہیں ہونی چاہیے, وہ ختم کر دیں پلیز اپنے اندر سے. ہمبل ہو جانا چاہیے, ڈاؤن ٹو ارتھ ہو جانا چاہیے. آپ کو جو ہے وہ زکوٰۃ ادا کرنے والا ہو جانا چاہیے. زکوٰۃ کی اس وقت اس لیے زیادہ ہو جاتی ہے کیونکہ ہر کسی کو ضرورت ہوتی ہے, ہر کسی چاہتا ہے کہ عید پہ شاپنگ کرے, ہر کوئی چاہتا ہے کہ رمضان میں بہت اچھی طرح سے افطار کرے, تو زکوٰۃ کی امپورٹنس اس لیے بڑھ جاتی ہے. زنا سے بچیں, ہر طرح کے, فزیکلی نہیں ہوتا, صرف آنکھوں کا بھی زنا ہوتا ہے, تو ایسی چیزیں دیکھنے سے جو ہے وہ بچیے جو چیزیں آپ کو غلط جگہ پہ لے جائیں. اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ آپ کو جہنم کے عذاب سے بچائے, ناگہانی آفت سے بچائے, کسی بیماری, کوئی لا علاج بیماریوں سے بچائے. تو اللہ سے ہر وقت اس کے لیے دعا مانگیں. اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں وہ لوگ جو توبہ کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف آتے ہیں. تو دعا اپنے اندر وہ چیز رکھیں کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی, آپ کو پتہ اور اللہ کو پتہ آپ سے کیا گناہ سرزد ہو گیا, کچھ بھی چھوٹا بڑا جو بھی, اس سے معافی مانگیں اور اس کو نہ ریپیٹ کرنے کی دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس کو ریپیٹ, میں اس کو نہ کر پاؤں کبھی بھی. یہ دعا مانگیں. دوسروں کی غیبت سے بچیں, کوئی فائدہ نہیں ہے کسی کی برائیاں کر کے. اللہ جانتا ہے اس کو بھی اور آپ کو بھی, اور اللہ تعالیٰ سب کی نیتیں بھی جانتا ہے. تو آپ کو کسی کو بھی جج کرنے کی, بیٹھ کر اس کے بارے میں باتیں کرنے کی, اس کی برائیوں کو ڈسکس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. رائز ابو آل دس نانسنس, یہ سب بیکار کی چیزیں ہیں, ان سب سے اوپر ہو جائیے اور اللہ کو بس راضی خوش کرنے میں لگ جائیں, اللہ کے کام کرنے میں لگ جائیں. خوش و خضو سے گزاریں اس رمضان کے مہینے میں, اور اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی جو کوالٹیز آپ کے اندر بن گئی ہیں, اللہ تعالیٰ اس کو آپ کو کنسسٹنسی کے ساتھ آگے بڑھانے کی میں مدد کرے. کنسسٹنسی, اللہ لوز کنسسٹنسی. اللہ کو نہیں آپ کی 10 نوافل آپ ایک دن ادا کر رہے ہو اور 5 دن پھر آپ نوافل ادا نہیں کر رہے ہو, تو اللہ کو ایسی نوافل نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ کو کنسسٹنسی چاہیے. آپ 2 ادا کرو لیکن روز ادا کرو, آپ 2 روپے چیریٹی کرو لیکن روز دو. تو اللہ تعالیٰ کو کنسسٹنسی پسند ہے ہر چیز میں, ہر چیز میں اللہ کو کنسسٹنسی پسند ہے. ہر اچھا کام کریں تو کنسسٹنٹلی کریں. اگر آپ 10,000 روپے روز کے نکال سکتے ہو, آپ 10,000 نکالو. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ کو بھی 2 ہی روپے نکالنے, لیکن آپ یہ نہ کرو کہ آپ نے آج 10,000 روپے دے دیے تو اب آپ 2 سال تک کچھ نہیں دے سکتے. یہ اچھی چیز نہیں ہے. اپنے اندر بھی کم تھوڑا سا سمجھ لائیے خرچ کرنے کے معاملے میں. اسراف سے کام مت لیجیے, کنجوسی سے بھی کام مت لیجیے. بہت بس اللہ کو خوش کرنا بہت آسان ہے. اگر آپ دیکھیں نا تو اللہ کو خوش کرنا بہت آسان ہے, بس ہم بہت سی نا کوتاہیاں اور کمیاں چھوڑ دیتے ہیں. لاسٹ میں بس میرے سے صرف ایک ٹاپک ہے اور ایک ہی بات ہے. میرے ساتھ جیسے کہ وہ پہلا رمضان تھا, لاسٹ ایئر میرا پہلا رمضان تھا آفٹر ڈیورس, تو مجھے بہت شدید یاد آتا تھا ایک فجر کے وقت میں اس کے ساتھ کھڑے ہو کے نماز پڑھتی تھی اس کے پیچھے, اور مجھے نماز پڑھواتا تھا. اینڈ افطار کا وقت جب میں اس کے لیے ڈفرینٹ چیزیں ٹرائی کرتی تھی, اینڈ اور اس کی پسند کی چیزیں تو روز ٹیبل پر ہونی ہی ہوتی تھی. تو میرے لیے یہ 2 ٹائم تھے جو مجھے بہت شدید جو ہے میں تکلیف میں ہوتی تھی. تو ایک فجر کے وقت کا میں نے یہ نکال لیا تھا, ایک اپنے لیے ایک حل نکال لیا تھا کہ مجھے جس وقت بہت شدید وہ یاد آئے, جس وقت مجھے لگے کہ یہ ٹائم ہمارا تھا اور یہ ٹائم ہم لوگ ساتھ ہوتے تھے, یہ ٹائم میں اس کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھتی تھی, میں اس وقت جو ہے وہ اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے اس تکلیف کے وقت میں بہت شدید دعائیں کرتی تھی. مطلب بہت دعا کرتی تھی, رو رو کے گڑ گڑا کے اللہ سے دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ بہت تکلیف میں, اللہ تعالیٰ اس کو دل سے نکال دیں, اللہ تعالیٰ یہ چیزیں میرے ذہن سے نکال دیں, میں آگے بڑھ سکوں اپنے بچوں کے ساتھ, بہت خوشی کے ساتھ, بہت ہر چیز کے ساتھ میں آگے بڑھ سکوں. ایک تو میں بہت دعائیں کرتی تھی اپنے لیے, کوئی بھی تکلیف کا وقت ہو تو آپ بھی اپنے لیے بہت سی دعائیں کرو, ہر طرح کی دعا کر سکتے ہو, بہت دعا کرو. اور دوسرا یہ کہ افطار کا وقت, اگر آپ کو نہیں دل چاہتا کہ آپ کچھ اس کے لیے پکاؤ یا وہی چیزیں کھاؤ یا وہی چیزیں پکاؤ, تو مت کرو,
ڈونٹ پش یور سیلف. اپنے آپ کو جب تک آپ تیار نہ ہو جاؤ تب تک اس کے لیے پش نہیں کرو. ہو سکتا ہے 20ویں 21ویں رمضان میں آپ کو ہو جائے یہ چیز اور آپ کرنے لگو, کیونکہ میں کرنے لگی تھی لاسٹ ایئر. اور پھر میں نے وہ چیزیں پکا کے سب کو کھلائیں جو میرے آس پاس تھے, جو بھی وہاں پہ موجود تھے میرے ساتھ لوگ افطار کے بعد, میں نے وہ سب کو کھلائیں. کسی غریب کو کھلا دیں. یقین کریں جہاں تکلیف ہو رہی ہو, جو چیز اس طرف لے جا رہی ہو, دوبارہ سے یادیں آ رہی ہوں, آپ سوچیں کہ میں اس وقت اللہ کی راہ میں کیا کر سکتی ہوں. میں اس وقت اللہ کے لیے دوسروں کے لیے اللہ کی کس بلیسنگ کا ذریعہ بن سکتی ہوں. اس طرف دھیان دیں گی نا, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو سکون تو بہت شدید ملے گا, میں بتا سکتی ہوں بہت سکون ملے گا. ٹرائی ٹو ڈو دس, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو بہت مدد ہوگی. اور پش نہیں کیجیے گا اپنے آپ کو, نہیں ہوتا نہیں ہوتا, جب ہوگا تب بہت زیادہ ہوگا, آپ کر پاؤ گے, آپ وہاں تک پہنچ پاؤ گے ان شاء اللہ. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.